إله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده وحده لا شريك ونشهد أن سيدنا ومولانا وملجأنا ومأوانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم. والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم. صدق الله مولانا العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين. اللہ رب العزت کا فضل و کرم اور لطف و احسان ہے، آج ہم جمعۃ المبارک کی ادائیگی کے لیے اللہ کریم کے گھر میں جمع ہیں. شعبان المعظم کا یہ دوسرا جمعہ مبارکہ ہے. اسلامی سال کے مہینے شعبان المعظم کو بڑی ہی اہمیت اور بڑی ہی فضیلت حاصل ہے.
اس سے متصل جو ماہ مبارک جلوگر ہوگا وہ ماہ رمضان المبارک ہے. اس سے پہلے جو مہینہ گزرا ہے وہ رجب المرجب شریف ہے. اس ماہ مبارک کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا مہینہ قرار دیا. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے، شعبان و شہری و رمضان و شہر اللہ. رمضان اللہ کا مہینہ ہے، فرمایا شعبان میرا مہینہ ہے. ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا حدیث مبارکہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے مروی ہے، اور یہ حدیث مبارکہ بخاری اور مسلم حدیث شریف کی دونوں کتابوں کے اندر یہ حدیث شریف موجود ہے. اور جو حدیث شریف امام بخاری بھی نقل کریں اور امام مسلم بھی اپنی صحیح میں لائیں اسے متفق علیہ حدیث کہتے ہیں. ام المومنین فرماتی ہیں، سال کے 12 مہینے ہیں، رمضان شریف کے علاوہ باقی 11 مہینوں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس کثرت کے ساتھ روزے ماہ شعبان المعظم میں رکھا کرتے تھے، رمضان شریف کے علاوہ کسی مہینے میں اتنی کثرت سے حضور روزے نہیں رکھتے تھے. اس مبارک مہینے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے روزے رکھا کرتے تھے. یہ متفق علیہ حدیث ہے جو امام بخاری نے بھی نقل کی اور امام مسلم نے بھی نقل کی. اس حدیث شریف سے معلوم یہ ہوا کہ شعبان المعظم کو باقی تمام مہینوں میں یہ انفرادیت اور خصوصیت حاصل ہے کہ اس ماہ مبارک میں نبی کریم علیہ السلام کثرت سے روزے رکھنے کا اہتمام فرمایا کرتے تھے. ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ ہی سے یہ حدیث مروی ہے کہ حضرت عائشہ صدیقہ نے حضور سے پوچھا کہ باقی مہینوں میں اتنی کثرت سے آپ روزے نہیں رکھتے جتنی کثرت سے آپ شعبان المعظم کے مہینے میں روزے رکھتے ہیں. نبی کریم علیہ السلام نے جواب ارشاد فرمایا کہ اے عائشہ، اس مہینے میں بندوں کے اعمال اللہ کی بارگاہ میں پیش کیے جاتے ہیں، اعمال نامے اللہ کی بارگاہ میں پیش کیے جاتے ہیں، اور میں اس بات کو پسند کرتا ہوں کہ میرا عمل نامہ، میرے اعمال جب اللہ کریم کی بارگاہ میں پیش ہوں تو میں اس وقت روزے کی حالت میں ہوں. اور یہ رمضان شریف سے چونکہ متصل مہینہ ہے، یہ رمضان المبارک کی عظمتوں اور اس کی برکتوں سے بہرہور ہونے کے لیے اس مہینے کو رمضان شریف کی تیاری کا مہینہ بھی بزرگان دین نے تصور کیا ہے.
کہ اس پورے مہینے میں ہمیں رمضان شریف کی برکتیں اور رحمتیں پانے کے لیے تیاری کرنی ہے، اور ترمذی شریف میں حدیث مبارکہ ہے جو بخاری اور مسلم کے بعد حدیث شریف کی 6 کتابیں ہیں، پہلے نمبر پہ بخاری شریف، دوسرے نمبر پہ مسلم شریف، تیسرے نمبر پہ ترمذی شریف، 6 حدیث کی کتابیں جنہیں سیاہ ستہ کہا جاتا ہے، اور جب عالم دین بنتا ہے تو وہ آخری سال میں دورہ حدیث شریف کرتا ہے، اور دورہ حدیث شریف میں اسے حدیث شریف کی 6 کتابیں پڑھائی جاتی ہیں، ان میں سے جامع ترمذی، سنن ترمذی، امام ترمذی علیہ رحمہ نے ترمذی شریف میں باقاعدہ ایک باب باندھا ہے، جس سے معلوم یہ ہوتا ہے کہ پورے مہینے کو بڑی ہی برکت اور بڑی فضیلت حاصل ہے کہ حضور اس مہینے میں کثرت سے روزے رکھا کرتے تھے، لیکن اس پورے مہینے میں ایک رات ایسی بڑی ہی عظمت والی ہے جس کو حدیث شریف میں لیلۃ النصف من شعبان کا نام دیا گیا۔ بڑے غور سے یہ بات سنیں اور سمجھیں، جس طرح نیکی کے ہر کام سے لوگ روکتے ہیں، کوئی بھی خیر اور نیکی کا کام ہو تو کہتے ہیں اس کا ثبوت کوئی نہیں، اس کا کہیں ذکر ہی نہیں، وہ میلاد شریف ہو، وہ فاتحہ ہو، جتنے بھی نیک کام ہیں کہیں گے اس کی دلیل نہیں، اس کی کوئی ثبوت ہی نہیں۔ اسی طرح جب بھی شعبان کا چاند نظر آتا ہے تو بڑی شرمت کے ساتھ پروپیگنڈا کیا جاتا ہے، اخبارات میں مضامین چھپتے ہیں کہ شعبان المعظم کی رات چو جو ہے اس کی کوئی فضیلت نہیں، شعبان کی کوئی فضیلت نہیں، اس کا کہیں ذکر ہی نہیں۔ تو اس لیے میں یہ حدیث شریف جو آپ کو سنانے جا رہا ہوں اس کو بڑی توجہ سے سنیں، ان تمام غلط فہمیوں کا ازالہ ہو جائے گا۔ امام ترمذی نے ترمذی شریف میں ایک چیپٹر اور ایک باب باندھا ہے، اور باب کا نام ذرا سنیں، باب ما جاء فی لیلۃ النصف من شعبان۔ اگر شعبان کی 15ویں رات کی کوئی فضیلت ہی نہیں، کوئی عظمت ہی نہیں، اس کا کہیں ذکر ہی نہیں، تو امام ترمذی تو باب باندھ رہے ہیں۔ امام ترمذی باقاعدہ ایک چیپٹر قائم کر رہے ہیں، اور باب کا معنی کیا ہے؟ باب ما جاء فی لیلۃ النصف من شعبان، کہ آدھے شعبان کی رات، پورا مہینہ ہے، آدھا شعبان ادھر اور آدھا شعبان ادھر، جو درمیان والی رات ہے، یعنی ماہ شعبان کی 15ویں شب، 15ویں رات، یہ ہے لیلۃ النصف من شعبان، شعبان کی 15ویں رات۔ تو امام ترمذی تو باقاعدہ ترمذی شریف میں باب باندھ رہے ہیں کہ نصف شعبان کی رات کی فضیلت میں یہ باب ہے، اور اس میں کثرت سے احادیث مبارکہ اس باب کے اندر موجود ہیں۔ تفسیر روح المعانی میں علامہ معمود حنفی آلوسی بغدادی رحمت اللہ تعالی علیہ حدیث شریف کی 2 کتابوں کے حوالے سے حدیث شریف نقل کرتے ہیں، تفسیر روح المعانی، اس میں 2 حدیث کی کتابیں چوٹی کی، تبرانی اور بہکی، 2 حدیث کی کتابوں کے حوالے سے صاحب تفسیر روح المعانی حدیث نقل کرتے ہیں،
اور حدیث شریف کے راوی ہیں مولا کائنات سیدنا علی المرتضیٰ کرم اللہ تعالی وجہ الکریم. یہ حدیث شریف غور سے سنیں. مولا علی راوی ہیں کہ میں نے حضور سے خود سنا کہ نبی کریم علیہ السلام اس رات کی عظمت اور فضیلت بیان فرما رہے تھے اور حضور نے فرمایا تمہاری زندگی میں جب بھی شعبان کی 15ویں رات آئے تو فرمایا قومو لیلہا وصومو نہارہا. تمہاری زندگی میں جب بھی شعبان المعظم کی 15ویں رات آئے تو رات کو قیام کیا کرو وصوم نہارہا اور اگلے دن روزہ رکھا کرو. قیام اللیل, قیام اللیل کا معنی ہے رات کا قیام, رات کو نفل پڑھنا. مولا علی راوی ہیں, طبرانی اور بہکی میں حدیث شریف ہے. صاحب روح المعانی نے بھی اسے تفسیر روح المعانی میں نقل کیا, قومو لیلہا وصومو نہارہا, تمہاری زندگی میں جب بھی شعبان المعظم کی 15ویں رات آئے رات کو قیام کرو اور دن کو روزہ رکھو. اب میں پھر واپس آتا ہوں کہ جامع ترمذی میں, سنن ترمذی میں امام ترمذی نے جو باب باندھا ہے, باب ما جاء فی لیلۃ النصف من شعبان, میں ایک بڑی ہی حدیث شریف قابل توجہ ہے. اس سارے سوالوں کا جواب آج کے خطاب جمعہ میں آئے گا کہ جو لوگ یہ کہتے ہیں, سوال کرتے ہیں کہ شعبان کی 15ویں رات کی کوئی فضیلت نہیں, نہ نفل پڑھنے چاہیے نہ عبادت کرنی چاہیے, اس کا کہیں ذکر ہی نہیں, معاذ اللہ. یہ حدیث شریف ترمذی شریف میں ہے, باب اور چیپٹر نے آپ بتا دیا. اور یہ مروی ہے المومنین حضرت عائشہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتی ہیں ایک رات میں نے دیکھا کہ نبی کریم علیہ السلام اپنے بستر میں, بستر مبارک پر کمبل اوڑے ہوئے حضور آرام فرما رہے ہیں. رات کو میری آنکھ کھلی تو میں نے دیکھا کہ حضور اپنے بستر پر موجود نہیں تھے, تو میں حضور کی تلاش میں نکلی کہ حضور اپنے بستر پر جلوہ گر نہیں, تشریف فرما نہیں, تو حضور کہاں تشریف لے گئے. اب جب تلاش میں نکلی تو حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں میں نے نبی کریم علیہ السلام کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے جب جنت البقیع میں پہنچی تو میں نے حضور کو جنت البقیع شریف میں پایا, مدینہ منورہ کا قبرستان. اور وہاں میں نے دیکھا کہ نبی کریم علیہ السلام آسمان کی طرف نگاہ اٹھائے ہوئے ہیں اور اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے حضور دعا فرما رہے ہیں. تو حضور نے دیکھا کہ حضرت عائشہ صدیقہ آئی ہیں, سانس پھولا ہوا تھا ان کا, تیز تیز قدم اٹھا کے حضور کو ڈھونڈ رہی تھی. رات کافی گزر چکی تھی, جنت البقیع میں سرکار کو دیکھا تو نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا اے عائشہ جانتی ہو یہ کون سی رات ہے؟ تو انہوں نے عرض کی حضور اللہ و رسول ہو عالم, اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتے ہیں. فرمایا عائشہ یہ وہ رات ہے جس رات اللہ تبارک و تعالی بنو قلب قبیلے کی بکریوں کے جسموں پر جتنے بال ہیں ان کی تعداد سے بھی کہیں زیادہ اللہ تبارک و تعالی جہنمیوں کو جہنم سے نجات اور رہائی عطا فرماتا ہے. اور رہائی, جیل سے رہا ہو آدمی, کسی مصیبت سے نجات پائے تو اس کے لیے عربی میں لفظ استعمال ہوتا ہے براعت. براعت کا معنی بری ہونا. اگر کوئی معاملہ پیش آ جائے تو میں یہ کہوں کہ میں اس معاملے سے براعت کا اظہار کرتا ہوں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ میں اس سے بری ہوں, اس معاملے سے.
تو یہ برات کا لفظ جو ہے نا اس کا معنی ہے بری ہونا، نجات پانا، چھٹکارا پانا، لہذا اس رات کا نام ہے لیلۃ البراعت، لیلۃ البراعت بری ہونے کی رات، عربی میں اس کا نام ہے لیلۃ البراعت. اور شب فارسی کا لفظ ہے، شب فارسی کا لفظ ہے، شب براعت، شب براعت بری ہونے کی رات. تو جب پنجابیوں کے ہتھے چڑھی یہ لفظ تو اس کا نام ہو گیا شبرات، اس کا نام ہو گیا، اس لیے شبرات کہتے ہیں کہ یہ برات. تو حدیث شریف آپ نے سنی، ترمذی شریف کی حدیث شریف سیاستہ میں سے. اب عرب کے اندر ایک قبیلہ ہے، حضور کی ظاہری حیات طیبہ کے زمانے میں پورے عرب میں جتنے قبیلے تھے، خاندان تھے، برادریاں تھیں، ان میں سے سب سے زیادہ بکریاں جس برادری خاندان کے پاس تھیں اس کا نام تھا بنو قلب قبیلہ. کسی خاندان، کسی برادری قبیلے کے بکریوں کے اتنے ریوڑ نہ تھے جتنے ریوڑ بنو قلب قبیلے کے پاس بکریوں کے ریوڑ تھے. تو حضور نے فرمایا اس قبیلے کے پاس جتنی بکریاں ہیں اور ان کے جسموں پر جتنے بال ہیں ان کی تعداد سے بھی کہیں زیادہ اللہ تبارک و تعالی جہنمیوں کو جہنم سے نجات عطا فرماتا ہے. یہ شعبان المعظم کی 15ویں رات. اور یاد رکھیں اور اپنے دل پہ لکھ لے کہ حدیث شریف میں اس کا ٹائٹل ہے لیلۃ النصف من شعبان، آدھا شعبان ادھر آدھا شعبان درمیان والی رات. اب حدیث شریف آپ نے سنی کہ جب یہ رات آئے تو قیام کرو، نفل پڑھو، اور دن کو روزہ رکھو. اب جو عرفاء ہیں، اہل اللہ ہیں، اللہ والے ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ رمضان شریف کا مہینہ آ ہے 15 دن بعد. یہ 15 دن بعد اللہ نے ایک رات ایسی بنا دی کہ رات کا قیام کر کے رمضان شریف کی تراوی کے لیے تیار ہو جاؤ، اور 15 شعبان کا روزہ رکھ کے رمضان شریف کے روزوں کی تیاری کرو. یہ دراصل ماہ رمضان المبارک کا استقبال ہے، ماہ رمضان المبارک کا وہ مہمان جو 15 دن بعد آنا ہے، وہ مہمان کتنا عظیم ہوگا جس کا استقبال بے نیاز رب 15 دن پہلے کروا رہا ہے. پندرہ دن پہلے استقبال ہو رہا ہے رمضان شریف. اب رات کا قیام، ایک اور حدیث شریف وہ بھی اسی ترمذی شریف میں، باب و ما جاء فی لیلۃ النصف من شعبان. اس حدیث سے کیا نتیجہ نکلا؟ بہت سے مسائل اس حدیث شریف سے معلوم ہوئے. ایک تو یہ معلوم ہوا کہ یہ رات بڑی عظمت والی اور بڑی برکت والی رات ہے، کہ اس رات جہنم سے نجات اور رہائی و چھٹکارا ملتا ہے. دوسری بات یہ معلوم ہوئی کہ اس رات قبرستان جانا نبی کریم علیہ السلام کی سنت ہے. شعبان المعظم کی 15ویں شب قبرستان جانا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. کہتے ہیں مسجدوں میں نفل نہیں پڑھنے چاہیے. اب دوسری حدیث شریف سنیے، ترمذی شریف میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے دیکھا کہ حضور اپنے حجرہ مبارکہ سے نکلے اور مسجد میں تشریف لے گئے، اور حضور وہاں جا کے قیام فرماتے ہیں. قیام مختصر، حضور قیام فرماتے ہیں. قیام ہاتھ باندھ کے نماز میں جو کھڑے ہوتے ہیں اسے کہتے ہیں حالت قیام. قیام حضور کا مختصر تھا، قرات بھی مختصر تھی، رکوع مختصر تھا، لیکن حضور سجدہ بڑا لمبا فرماتے تھے، بڑا طویل سجدہ حضور فرما رہے ہیں. فرماتی ہیں مجھے یہ گمان ہوا، یہ خیال ہوا کہ حضور کافی دیر سے سجدے میں ہیں،
تو حضور کی روح مبارک کہیں پرواز نہ کر گئی ہو، تو میں نے نبی کریم علیہ السلام کے پائے اقدس کے تلووں کو مس کیا، پائے اقدس کے تلووں کو مس کیا، میں نے انگوٹھا لگایا تلووں پہ، تو نبی کریم علیہ السلام نے اپنے پاؤں مبارک کو جنبش دی، تو فرماتی ہیں میری جان میں جان آئی، مجھے حوصلہ ہوا کہ خیر ہے، آقا کریم اپنی لگن میں اور اپنی چاہت میں اپنے رب سے لو لگائے سجدے میں اپنے رب سے گفتگو کر رہے ہیں۔ حضور نے جب سلام پھیرا تو حضور نے فرمایا، اے عائشہ تم جانتی ہو کہ آج کی رات کون سی ہے؟ تو حضور نے فرمایا، عائشہ یہ وہ رات ہے جس رات بندوں کے اعمال اللہ کی بارگاہ میں پیش کیے جاتے ہیں، بندوں کے اعمال اللہ کی بارگاہ میں پیش کیے جاتے ہیں۔ میں چاہتا ہوں کہ میرا عمل نامہ اللہ کے حضور پیش ہو رہا ہو تو میں اپنے رب کی بارگاہ میں سجدے کی حالت میں ہوں، سجدے کی حالت۔ ان چاروں حدیثوں سے یہ معلوم ہوا، ایک تو یہ معلوم ہوا کہ شعبان المعظم کی اتنی فضیلت ہے کہ حضور اس میں کثرت سے روزے رکھا کرتے تھے، اور دوسری بات یہ معلوم ہوئی کہ اس رات نفل پڑھنا، قیام کرنا، یہ نبی کریم علیہ السلام کا معمول ہے اور حضور کی سنت ہے۔ تیسرا مسئلہ یہ معلوم ہوا کہ اس رات قبرستان جانا اور اہل ایمان کی مغفرت کی دعا کرنا، یہ بھی نبی کریم علیہ السلام کی سنت ہے، حضور کی سنت ہے۔ اب نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا، اے عائشہ اس رات مسنت ابن ابی شیبہ میں بھی، یہ حدیث شریف ہے، اور حدیث شریف کی مشہور و معروف کتاب شعب الایمان میں بھی حدیث ہے، طبرانی، بہقی وغیرہ، ان تمام کتب احادیث میں کثرت کے ساتھ یہ حدیث موجود ہیں کہ اس رات اللہ تبارک و تعالی آنے والے سال کے تمام معاملات کا فیصلہ فرما دیتا ہے۔ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا، عائشہ جن لوگوں نے اس رات سے لے کر اگلے سال شعبان کی 15ویں رات تک جنہیں موت آنی ہے، جنہوں نے مرنا ہے، اس رات ان کے نام لکھوا دیے جاتے ہیں۔ پورا سال جس کو جتنی روزی ملنی ہے وہ اس رات لکھوا دی جاتی ہے، جتنی بارشیں آنی ہیں، جتنے طوفان آنے ہیں، جتنی جنگیں ہونی ہیں، ان تمام امور کا فیصلہ شعبان المعظم کی 15ویں شب کو کر دیا جاتا ہے۔ تو حضور نے فرمایا، میں چاہتا ہوں کہ اس رات میں اپنے رب کے حضور سجدے کی حالت میں، رات کا قیام اللہ کو کتنا پسند ہے، یہ نفل پڑھنے سے لوگ روکتے ہیں، میلاد منانے سے روکتے ہیں، ختم شریف دلائیں تو اس سے روکتے ہیں، کہتے ثبوت ہی کوئی نہیں، تو ان کو ثبوت تلاش کرتے رہنے دیں، 1400 سال سے حضور کے عاشق یہ کام کرتے آ رہے ہیں۔ جس نے بدبخت ہونا گا وہ ان کے ہتھے چڑھ جائے گا، کہے گا ثبوت کوئی نہیں، جس کو اللہ پسند فرماتا ہے وہ اس رات نفل بھی پڑھتا ہے، تلاوت بھی کرتا ہے، ذکر بھی کرتا ہے۔ اب قرآن مجید کے 25ویں پارے میں بڑی مشہور سورہ ہے، سورہ الدخان، دخان کا معنی ہے دھواں، یہ لفظی معنی ہے دخان، سگریٹ پیتے ہیں تو دھواں نکلتا ہے، اسے کہتے ہیں تدخین، اس سے دخان کا معنی ہے دھواں۔ یہ سورہ ہے قرآن مجید کی، سورہ الدخان 25ویں پارے میں۔ اب جو لوگ عمرہ کرنے گئے ہیں، حج کرنے، دیکھا ہے وہاں ہوٹلوں پہ، دکانوں پہ لکھا ہوتا ہے تدخین ممنوع، تدخین کہتے ہیں دھواں نکالنا، یعنی سگریٹ پینا، وہاں لکھا ہوتا ہے ممنوع ہے، تو اس سے ہے الدخان، دھواں۔ اس سورت کی ابتدائی 5 آیتیں، کتنی؟ 25ویں پارہ سورہ الدخان کی 5 آیتیں، حامیم، پہلی آیت حامیم، حروف مقطعات میں سے، آپ پہلے
خطبات جمعہ میں دروس میں یہ اچھی طرح سمجھ چکے ہیں کہ قرآن مجید میں جہاں بھی حروف مقطعات ہیں جیسے یاسین، طہٰ، الف لام میم، حامیم، قاف، حا، یا، عین، صاد، یہ سب حروف مقطعات ہیں. الف لام را، یہ جہاں بھی قرآن مجید میں حروف مقطعات ہیں ان کا معنی اللہ اور اس کے رسول کے سوا کوئی نہیں جانتا، کیونکہ اس کا معنی کوئی کیوں نہیں جانتا کہ یہ راز ہے اللہ اور اس کے رسول کے درمیان، اللہ اور اس کے رسول کے درمیان راز. تمام مفسرین نے حروف مقطعات کی تفسیر میں لکھا ہے سیرم سرن سرن بین اللہ و رسولہ، یہ راز ہے اللہ اور اس کے رسول کے درمیان، ان کے معانی اللہ رسول کے سوا کوئی نہیں جانتا. والکتاب المبین، دوسری آیت سورہ دخان، قسم ہے مجھے روشن کتاب کی، قسم ہے مجھے روشن. والکتاب المبین دوسری آیت، تیسری آیت، انا انزلناہ فی لیلت مبارکہ، قسم ہے مجھے روشن کتاب کی، کتاب مبین کی، بلا شبہ ہم نے اسے بڑی برکت والی رات میں نازل کیا ہے. انا انزلناہ فی لیلت مبارکہ، بڑی مبارک بڑی برکتوں والی رات میں اسے نازل کیا. انا کنا منذرین، ہم بر وقت برے انجام سے آگاہ کر دیا کرتے ہیں. فیہا یفرق کل امر حکیم، اس رات ہر حکمت والا کام تقسیم کر دیا جاتا ہے. فیہا یفرق کل امر حکیم، ہر حکمت والا کام اس رات میں تقسیم کر دیا جاتا ہے. زندگی موت کے فیصلے ہوتے ہیں، رزق روزی کے فیصلے ہوتے ہیں، جو بچے پیدا ہونا ہے ان کے نام، تمام معاملات لکھوا دیے جاتے ہیں. فیہا یفرق کل امر حکیم، امرا من عندنا، اور سارے حکم اللہ فرماتے ہیں میرے حکم سے سارے فیصلے صادر ہوتے ہیں، سارے فیصلے میرے حکم سے صادر ہوتے ہیں. اللہ فیصلہ فرماتا ہے اس رات لیلہ مبارکہ. اب مفسرین کرام کے دو قول ہیں کہ لیلہ مبارکہ سے مراد کون سی رات ہے. حضرت ابن عباس اور حضرت قتادہ فرماتے ہیں کہ اس سے مراد لیلۃ القدر ہے، اس سے مراد لیلۃ القدر ہے. اور حضرت اکرمہ اور دیگر صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ اس سے مراد شعبان کی پندرہویں رات ہے، کیونکہ اس رات حدیث شریف میں ہے کہ جب شعبان المعظم کی پندرہویں رات آتی ہے، جیسے ہی سورج غروب ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالی اپنی شان کے لائق آسمان دنیا پر نزول اجلال فرماتا ہے. پہلے آسمان پر، آسمان دنیا سے مراد پہلا آسمان، اس پر اللہ تبارک و تعالی اپنی قدرت اپنی شان کے لائق نزول اجلال فرماتا ہے. ادھر 15 شعبان کا سورج غروب، 14 شعبان کا سورج غروب ہوتا ہے، 15ویں رات شروع ہوتی ہے، تو اسی لمحے آسمان سے ندائیں آتی ہیں، حل من مستغفر اغفر لہو، ہے کوئی گناہوں کی معافی مانگنے والا کہ آج میں اس کے سارے گناہوں کو معاف کر دوں. حل من مسترزق ارزق لہ، ہے کوئی رزق چاہنے والا کہ اسے رزق عطا کر دوں. ہے کوئی فلاں حاجت والا، کوئی اولاد کا طالب، کوئی رزق کا طالب، کوئی گناہوں کی مغفرت کا طالب، کوئی حاجت رکھنے والا ہے تو جھولی پھیلائے، دست سوال دراز کرے، میری بارگاہ سے مانگے، آج میں اپنی شان کرم کے لائق اس کو عطا کروں گا. اور یہ ندائیں کب تک آتی رہتی ہیں؟ سورج غروب ہونے سے لے کر صبح صادق تک، فجر تک، ساری رات آوازیں آتی ہیں.
مانگ لو، جھولیاں پھیلاؤ، بخشش مانگو، رزق مانگو، اولاد مانگو، امن مانگو، جو کچھ مانگو گے اللہ کریم فرماتے ہیں اس رات میں عطا فرماؤں گا، شعبان کی 15ویں رات۔ اور ایک حدیث شریف میں ہے کہ ہر رات پچھلے پہر یہ آواز آتی ہے، ہر رات پچھلے پہر، تیسرے پہر رات کو آوازیں آتی ہیں، لیکن جب شعبان کی 15ویں رات آتی ہے یا ماہ رمضان المبارک کی شب قدر آتی ہے، ادھر سورج غروب ہوتا ہے، ادھر سے آوازیں آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ ہر رات اللہ کی رحمت کا صرف ایک دروازہ کھلتا ہے، وہ بھی رات کے پچھلے پہر، لیکن شب قدر اور شب برات کو جیسے ہی سورج غروب ہوتا ہے اللہ کی رحمت کے 300 دروازے کھل جاتے ہیں۔ نزول رحمت کا سلسلہ ساری رات جاری رہتا ہے۔ حضور نے اس رات قیام بھی کیا، قبرستان بھی تشریف لے گئے، سجدے میں دعائیں بھی مانگی، لہذا معلوم یہ ہوا کہ یہ رات عبادت کی رات ہے، یہ رات ذکر کی رات ہے، یہ دعائیں مانگنے کی رات ہے، یہ رات صدقہ و خیرات کرنے کی رات ہے۔ اس رات کی بڑی فضیلت ہے اور بڑی اہمیت ہے۔ اب رات کا قیام اللہ کو کتنا پسند ہے، دیکھیے تراوی جو ہے یہ رمضان شریف میں پڑھی جاتی ہے، رمضان شریف کے علاوہ تراوی نہیں ہے۔ کبھی آپ نے غور کیا کہ رمضان شریف اتنا برکت والا مہینہ، دو عبادتیں اس مہینے میں خاص کر دی گئیں، دن کے وقت روزہ اور رات کے وقت تراوی، کیونکہ نزول قرآن کا مہینہ ہے، رمضان نزول قرآن کا مہینہ ہے۔ جس نبی کو بھی کتاب دی گئی تو کتاب دینے سے پہلے اسے روزے رکھوائے گئے، حضرت موسیٰ کو تورات دی گئی، تورات دینے سے پہلے روزے رکھوائے گئے، حضرت داؤد کو زبور دی گئی، پہلے روزے رکھوائے گئے، حضرت عیسیٰ کو انجیل دی گئی تو انجیل دینے سے پہلے روزے رکھوائے گئے، میرے آقا کریم علیہ السلام کو جب نزول قرآن کا آغاز ہوا تو حضور غار حرا میں خلوتوں میں جا کے حضور نہ کچھ کھاتے تھے نہ کچھ پیتے تھے، یہ حضور کی فاقہ مستی تھی جسے روزہ کہتے ہیں۔ یہ میرے آقا کا جمال فاقہ مستی ہے کہ غار حرا میں تھوڑے سے جو لے جاتے، ستو لے جاتے، زمزم لے جاتے، کئی کئی روز گزر جاتے، آقا کریم نہ کچھ کھاتے نہ کچھ پیتے۔ تو جب روزے کی حالت میں میرے آقا کریم غار حرا میں کئی روز گزر گئے تو اللہ کریم نے پھر پہلی وحی جو ہے غار حرا میں حضور پر اتری، اقرا بسم ربک الذی خلق۔ تو جس نبی کو بھی کتاب دی گئی پہلے روزے رکھوائے گئے، تو یہ کتاب قرآن مجید کے نزول کا مہینہ ہے، لہذا دن کو روزے رکھوائے گئے تاکہ تمہاری روح، تمہارا باطن اتنا صاف ستھرا اور پاکیزہ ہو جائے کہ رات کو پھر مصلی پہ کھڑا ہو کر میرا ایک بندہ میرا قرآن پڑھے گا، تم دن بھر روزہ رکھ کے رات کو آؤ مساجد میں اور ہاتھ باندھ کر پیچھے کھڑے ہو کے قرآن سنو، قرآن کے انوار، قرآن کی تجلیات، قرآن کی برکات تمہارے دل پر وارد ہوگی۔ اس لیے تراوی اور روزہ یہ رمضان شریف کے ساتھ خاص کر دیا گیا۔ اور شعبان کی 15ویں رات قیام اور اگلے دن روزہ، یہاں یہ بات سمجھ لیں، یہ مستحب ہے، یہ مستحب ہے۔ اگر کوئی 15 شعبان کا روزہ نہیں رکھتا تو اسے گناہ، یہ مسئلہ سمجھ لیں، اگر کوئی روزہ نہیں رکھے گا تو اسے گناہ نہیں ہوگا، کیونکہ مستحب ہے اور نفلی روزہ ہے، لہذا جو رکھے گا اسے بے شمار برکتیں ملیں گی، اور جو نہیں رکھے گا اسے گناہ تو کوئی نہیں ہوگا، گناہ کوئی نہیں ہوگا، لیکن برکتوں سے محروم ہو جائے گا، خیر سے محروم ہو جائے گا۔ تو یہ رات شب برات، اس کی تمام تر تفصیلات اور فضیلت میں نے حدیث شریف اور قرآن مجید کی روشنی میں عرض کر دی۔ اب یہ رات کا جاگنا اللہ کو بڑا پسند ہے،
نیک آدمی تو ہر رات جاگتا ہے، نیک آدمی متقی پرہیزگار راتوں کو اٹھ کے تہجد بھی پڑھتے ہیں، لوگ نفل بھی پڑھتے ہیں، رات کی نماز اتنی اہمیت رکھتی ہے، اتنی اہمیت رکھتی ہے کہ ہم پر پانچ نمازیں ہم سب پر فرض ہیں پانچ، لیکن نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام پر چھ نمازیں فرض تھیں، چھٹی نماز تہجد کی نماز تھی۔ وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَحَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَّكَ، معلوم یہ ہوا کہ رات کا جاگنا، رات کا سجدہ کرنا، رکوع کرنا، قیام کرنا اللہ کو بڑا پسند ہے، رب کو بڑا، اسی لیے اپنے پیارے محبوب کریم علیہ السلام پر یہ تہجد کی نماز فرض کی گئی۔ چونکہ وقت ختم ہو رہا ہے، تین آیتیں قرآن مجید سے، خدا کرے ہمیں رات کو کچھ وقت جاگنے کی اللہ توفیق دے دے۔ حدیث شریف میں ہے کہ رات کو ضرور جاگا کرو، نفل پڑا کرو، اگرچہ اتنا وقت جتنا بکری کا دودھ نکالنے میں وقت نکال لگتا ہے، بکری کا دودھ دونے میں جتنا وقت لگتا ہے اتنی دیر جاگو، ضرور جاگو۔ ساری دنیا سوئی ہوئی ہو تو رات کو اٹھ کر اگرچہ بھلے دو نفل ہی پڑھو، عادت بناؤ اپنی۔ جو شخص سالہ سال نہیں تہجد پڑھ سکا، رمضان شریف میں اس کے لیے آسانی ہو جاتی ہے، سحری کے وقت ہر کوئی بیدار ہوتا ہے روزہ رکھنے والا، تو جتنی دیر میں سحری تیار ہو رہی ہے، آپ کا کھانا تیار ہو رہا ہے، آپ فوراً وضو کر کے مصلی بچھائیں، دو نفل پڑھیں، تہجد ہو جائے گی، کم سے کم دو اور زیادہ سے زیادہ آٹھ۔ نبی کریم علیہ السلام نے ساری حیات طیبہ میں آٹھ رکعت تراویح پڑھی، کتنی؟ آٹھ رکعت، کیونکہ حضور رمضان شریف میں اور غیر رمضان میں گیارہ رکعتیں پڑھتے تھے تہجد کے وقت، آٹھ تہجد کی نماز اور تین صلاۃ الوتر۔ صلاۃ حضور وتر کی نماز جو ہے یہ تہجد کے ساتھ پڑھتے تھے۔ آج بھی یہی مسئلہ ہے، کوئی نیک آدمی جو تہجد پڑھتا ہے اسے چاہیے کہ عشاء کے وتر جو ہے، اگر یقین ہو کہ میں تہجد کے وقت ضرور بیدار ہوں گا، تو وتر جو ہے یہ تہجد کے ساتھ پڑھنے کی فضیلت زیادہ ہے۔ رات کا جاگنا اللہ کو کتنا پسند ہے، اس لیے سال ہمیں محرومی میں اور سستی میں گزر جاتے ہیں، لیکن شب برات رب نے ایسی رات دی ہے، اس پوری رات قیام کرو، نفل پڑھو، برکتیں مل جائیں گی۔ کیونکہ قرآن مجید میں فرمایا قم اللیل یا ایھا المزمل قم اللیل، اے محبوب رات کا قیام کیا کرو، رات کا قم اللیل میں رات کے قیام کا ذکر ہے سورہ مزمل میں۔ اور دوسری آیت کریمہ کہ رات کو نفل پڑھنے کی کتنی فضیلت ہے، الذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما، دو چیزوں کا ذکر ہے اس آیت میں کہ راتیں بسر ہوتی ہیں ان کی، سجدا وقیاما، قیام میں اور سجدے میں ان کی راتیں گزرتی ہیں، یہ رات کو قیام بھی کرتے ہیں، نفل پڑھتے ہیں، سجدے میں اپنے رب کے حضور گڑ گڑاتے ہیں۔ دو آیتیں، قم اللیل رات کا قیام، الذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما، رات کے سجدے کرنا، رات کا قیام اللہ کو بڑا پسند ہے۔ اور تیسری آیت، یہ سحری کے وقت کا جاگنا، رات کو اٹھ کر اپنے رب کی یاد اور ذکر کا چراغ روشن کر کے بیٹھنا۔ قرآن مجید میں فرمایا گیا دن میں جس وقت بھی گناہوں کی معافی مانگی جائے اسے استغفار کہتے ہیں، گناہوں کی معافی مانگنا استغفار۔ لیکن قرآن کہتا ہے والمستغفرین بالاسحار، والمستغفرین بالاسحار، کہ سحری کے وقت گناہوں کی معافی مانگنا، والمستغفرین بالاسحار۔ اللہ کریم فرماتے ہیں یہ وہ لوگ ہیں جب ساری دنیا سوئی ہوتی ہے، نیند کے مزے لے رہی ہوتی ہے، اللہ فرماتے ہیں میرا بندہ مصلی بچھاتا ہے، قیام کرتا ہے، سجدہ کرتا ہے، میری عبادت کرتا ہے، پھر اس وقت گڑ گڑا کر اپنے گناہوں کی معافی مانگتا ہے۔ والمستغفرین بالاسحار، سحر کی جمع ہے اسحار، وقت سحر، سحری کے وقت،
سحری کے وقت اپنے رب سے گناہوں کی معافی مانگنا یہ عمل اللہ کو بڑا پسند ہے۔ تو یہ رات ہمیں ضائع نہیں کرنی چاہیے، اس رات کو عبادت بھی کریں، ذکر کریں، اور قبرستان کی حاضری نبی کریم کی سنت ہے۔ ایک کام اور اس رات بزرگان دین کا معمول ہے، چونکہ عمل نامے پیش ہوں گے نا، بندوں کے عمل نامے پیش ہوں گے اللہ کی بارگاہ، تو بزرگان دین کیا کرتے تھے کہ سورج غروب ہونے سے پہلے پہلے رشتہ داروں سے، دوستوں سے، تعلق والوں سے معافی مانگتے تھے کہ یار پورا سال کوئی غلطی ملتی ہو گئی ہو، کو بولنے چالنے میں بے احتیاطی ہو گئی ہو، میری کسی بات سے، میرے کسی عمل سے آپ کی دل آزاری ہوئی ہو تو میں معافی مانگتا ہوں۔ یہ بزرگوں کا طریقہ ہے، تاکہ عمل نامے جب پیش کیے جائیں تو پیش ہونے سے پہلے پہلے لوگوں سے معاف کرانے، لوگوں سے معاف کرا لے، تاکہ یہ نہ پیش ہو اس نے فلاں کا دل دکھایا تھا، فلاں کو دکھ دیا تھا، فلاں کو اذیت دی تھی، عمل نامے پیش ہوں گے اس سے پہلے پہلے معافی۔ میری سرکار اعلی حضرت امام احمد رضا شعبان کی 14 تاریخ کو سارا دن یہی کام کرتے تھے، اور عصر سے لے کے مغرب تک جتنے خاندان کے گھر تھے نا قریب قریب، ہر گھر میں جاتے تھے، اور چھوٹے بچے سے لے کر بڑے تک تمام رشتہ داروں سے کہتے تھے کہ اگر زبان سے کوئی بات ایسی نکل گئی جس سے دل دکھاؤ، میرا کوئی ایسا عمل جس سے آپ کا دل رنجیدہ ہوا ہو، کوئی ایسی بات جس سے آپ کو تکلیف پہنچی ہو، میں آپ سے معافی مانگتا ہوں۔ اور جب تک وہ زبان سے نہیں کہتا تھا کہ میں نے آپ کو معاف کیا، آپ واپس نہیں آتے تھے، فرماتے تھے ایک دفعہ کہہ دو زبان سے میں نے تمہیں معاف کیا۔ اس لیے بزرگوں کا معمول ہے۔ تو میں بھی آپ سے یہ کہوں گا کہ 37 سال میں نے آپ میں گزارے، کسی کا دل دکھایا ہو، کسی کو تکلیف دی ہو، تو میں بھی اس سے معافی مانگتا ہوں کہ ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں سرخو ہونا ہے، پیش ہونا ہے۔ اور میں نے ایک بیان میں یہاں عرض کیا تھا کہ سب سے بڑا گناہ جو ہے وہ کسی کا دل دکھانا ہے، جان بوجھ کر کسی کو تکلیف دینا، کسی کو دکھ دینا، اذیت دینا۔ میں نے عمدن اور قصدن کبھی کسی کا دل نہیں دکھایا، لیکن پھر بھی کوئی ایسی بات نکل گئی ہو، کوئی ایسا عمل ہو گیا ہو جس سے کسی کا دل دکھا ہو، تو میں بھی اللہ رسول کے لیے اس سے معافی کا طلبگار ہوں، اور اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ میری اور آپ کی خطائیں معاف فرمائے۔ آپ جانتے ہیں کہ شعبان المعظم کی 15ویں شب اسی جامع مسجد میں محفل شب بیداری کا اہتمام ہوتا ہے۔ الحمدللہ ہر سال کی طرح اس سال بھی نوافل پڑھے جائیں گے۔ اس رات صلاۃ تسبیح کی بڑی فضیلت ہے، بہت زیادہ فضیلت ہے، توفیق دے اللہ کریم صلاۃ تسبیح پڑھیے۔ کوئی خاص عبادت مقرر نہیں، یا میں وضاحت کر دوں، یہ آپ کو نیٹ پہ بہت ملے گا، اتنے نفل پڑھیں، یہ کریں اور وہ کریں، کوئی خاص عبادت شریعت مطہرہ میں اس رات کی مقرر نہیں ہے۔ جو طبیعت مانے، جو دل میں آئے، جو نفل پڑھنا چاہیں، جو ذکر کرنا چاہیں، اللہ کریم نے یہ رات عبادت کی بنائی ہے۔ مقصد یہ ہے کہ نفل پڑھیں، قرآن شریف کی تلاوت کریں، قبرستان جائیں، والدین کی مغفرت کی دعا، اپنے گناہوں کی معافی، اپنی اپنی بیوی، بچے، اولاد، خاندان، بہن بھائی سب کی خیر مانگے، اور آخر میں حضور کی ساری امت کی خیر مانگے۔ لہذا اس رات ذکر و عبادت میں گزارنی چاہیے۔ اللہ مجھے اور آپ کو توفیق دے۔ وآخر دعوانا۔